बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं खालिद मिनहास और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की जो डील हुई है उसे बैनुल-अक़वामी मीडिया में ख़ुसूसी तौर पे नुमायाँ अंदाज में पेश किया जा रहा है। दुनिया का एक इंतहाई अहम मैगज़ीन है फोर्ब्स, उसने पाकिस्तान और आज़रबाईजान के दरमियान होने वाली इस तैयारों की डील के हवाले से एक इंतहाई अहम आर्टिकल लिखा है और उसने ये कहा है कि JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की पाकिस्तान की जानब से आज़रबाईजान को फ़रोख्त के बाद कफ़काज़ जो रीजन है उसमें ताकत का तवाज़न बिल्कुल तब्दील होकर रह गया है। इस रिपोर्ट की मज़ीद तफसीलात क्या हैं वो तो हम आपको के साथ शेयर करेंगे, लेकिन आपको ये बता दें कि आज़रबाईजान ने 2024 में पाकिस्तान से 16 JF-17 थंडर ब्लॉक 3 तैयारे लेने का ऐलान किया था, लेकिन अब बताया ये जा रहा है कि ये 16 तैयारों की बजाय ये डील अब 40 तैयारों पे चली गई है और इसकी टोटल मालियत $4.6 बिलियन है, यानी 4 अरब 60 करोड़ डॉलर की ये एक डील है जो ये समझा जा रहा है कि पाकिस्तान का सबसे बड़ा दफाई सौदा है जो एक्सपोर्ट किया है। पाकिस्तान आप जानते हैं कि गोला बारूद और दीगर चीज़ें एक्सपोर्ट कर रहा है, इसी तरह JF-17 थंडर वो भी कुछ ममालिक को उसने एक्सपोर्ट किया है, लेकिन JF-17 थंडर ब्लॉक 3 की ये सबसे बड़ी एक्सपोर्ट है कि किसी मुल्क ने पाकिस्तान से JF-17 थंडर इतनी बड़ी तादाद में ख़रीदा हो, यानी 40 तैयारे जो हैं वो दिए जाएंगे आज़रबाईजान को और आज़रबाईजान के जो पायलट्स हैं उनको ट्रेनिंग भी दी जाएगी। इसके साथ जो जितना साजो सामान है वो भी आज़रबाईजान की जो एयर फोर्स है उसको दिया जाएगा। तो बताया ये जा रहा है कि ये जब आज़रबाईजान के पास ये तैयारे पहुंच जाएंगे तो वहाँ का जो रीजन है जिसमें आर्मीनिया के साथ आप जानते हैं कि आज़रबाईजान का एक तनाज़ा चल रहा है और एक जंग जिसमें आज़रबाईजान और आर्मीनिया दोनों मुलव्वस रहे हैं और इसमें आज़रबाईजान ने वो मतनाज़ा इलाका नगोरो कारनाबाग वो मुकम्मल तौर पे आर्मीनिया से ले लिया था। तो ये दोनों के दरमियान एक तनाज़ा तो मौजूद है और अब भी ये ख्याल किया जा रहा है कि ये तनाज़ा बढ़ सकता है और ऐसे में JF-17 थंडर ब्लॉक 3 जो है वो इंतहाई अहम किरदार अदा करेंगे। और ये भी बताया जा रहा है कि ये चीज़ इस बात की भी गमाज़ है कि जो आज़रबाईजान है वो रूसी तैयारों की बजाय अब चीन और पाकिस्तान की जानब ज़्यादा अपनी तवज्जो कर रहा है और इन हथियारों को ज़्यादा इस्तेमाल करने की कोशिश कर रहा है। तो उससे पहले जो है वो MiG-29 थे, इस तरह के जो दीगर तैयारे उनके पास मौजूद थे, लेकिन अब वो अपनी एयर फोर्स को मॉडर्नाइज़ कर रहा है। और आप जानते हैं पाकिस्तान ने आज़रबाईजान की खुलकर मदद की थी, इसी तरह तुर्की ने मदद की थी और जब हम पे मुश्किल वक्त आया था तो आज़रबाईजान और तुर्की दोनों ने खुलकर पाकिस्तान का साथ दिया था। तो ये सह-अफ़रीकी इत्तेहाद आप ये समझ सकते हैं कि इतना इम्पोर्टेंस अख्तियार कर गया है कि दफ़ाई शुबों में भी एक दूसरे के साथ तावन किया जा रहा है। और ये डील जो है ये नज़र ये आ रहा है कि ये इतनी बड़ी डील है कि इसमें पाकिस्तान जो है वो JF-17 थंडर में ये गुंजाइश भी पैदा करेगा कि जो मिसाइल तुर्की की जानिब से आज़रबाईजान को फराहम किए जा रहे हैं, आज़रबाईजान इन मिसाइलों को इन JF-17 थंडर ब्लॉक 3 पर ये नस्ब कर सकेगा। थोड़ी सी तफसीलात हैं वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ फिर ताकि आपको मज़ीद जो है वो इस पे आगाह किया जाए। पाकिस्तानी हुकूमत ने जुमे को सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर एक पोस्ट में तस्दीक की कि आज़रबाईजान ने $4.6 बिलियन के दफाई माहदे के का आर्डर जो दिया है जिसे 16 से बढ़ाकर 40 कर दिया गया है। ये JF-17 थंडर सबसे बड़ा दफाई बरामदी माहदा है और बिला शुबा तैयारों के लिए ये एक बहुत बड़ा डेवलपमेंट इससे होगी। और ये बताया जा रहा है कि पाकिस्तान ये जो इतनी बड़ा माहदा हुआ है इससे अपनी फैसिलिटीज़ जो हैं JF-17 थंडर और तैयारा साजी की जो फैसिलिटीज़ है उसको मॉडर्नाइज़ करने के लिए भी इन पैसों को इस्तेमाल करेगा। और आप ये भी जानते हैं कि तुर्की के साथ पाकिस्तान का 5th जनरेशन तैयारा जो कान है वो उस पर काम कर रहे हैं, तो इसमें पाकिस्तान भी इस प्रोजेक्ट में शामिल हुआ है
ہے اور یہ جو کان ہے وہ پاکستان میں بھی چونکہ اس کی تیاری ہوگی، تو یہ تمام انفراسٹرکچر جو دفاعی ساز و سامان کا انفراسٹرکچر ہے اس کو بڑھانے کے لیے اس طرح کے معاہدے بہت ضروری ہیں۔ آذربائیجان میڈیا نے مئی کے آخر میں رپورٹ کیا کہ باکو نے جیٹ طیاروں کی تعداد اور معاہدے کی مالیت 1.6 بلین ڈالر سے بڑھا کر تقریباً 4.2 بلین ڈالر کر دی ہے۔ تاہم باکو یا اسلام آباد کی جانب سے فوری طور پر اس طرح کی اطلاعات کی عوامی سطح پہ تصدیق نہیں کی گئی، لیکن ایکس ہینڈل پہ جو ہے وہ یہ چیزیں شیئر کی گئی ہیں۔ آذربائیجان نے 25 ستمبر 2024 کو پاکستان کے ساتھ معاہدہ کیا تھا۔ باکو کو جدید JF-17 پہلے موصول ہو رہے ہیں، ان کے پاس پہلے بھی چونکہ یہ چیزیں جا رہی ہیں، تو اس لیے وہ اس تیاری کی افادیت اور اس میں کیا کیا چیزیں شامل ہیں اس سے اب وہ بخوبی طور پہ آگاہ ہو گیا۔ اور پاکستان اور بھارت کے درمیان جس طرح اس طیارے نے پرفارمنس دکھائی ہے، تو صرف آذربائیجان نہیں بلکہ بہت سے دوسرے ممالک بھی اب اس ملٹی رول جو لڑاکا طیارہ ہے اور جو دوسرے سسٹمز ہیں جس میں رشینز ہیں، جس میں امریکنز ہیں اور جس میں یورپی طیارے شامل ہیں، اس سے چونکہ یہ نسبتاً سستا طیارہ ہے اور اس سے بہتر پرفارمنس اس نے دکھائی ہے، تو اس لیے جو ہے دیگر ممالک بھی اس طیارے کی جانب آ رہے ہیں۔ بتایا جا رہا ہے کہ یہ 4.5 جنریشن کا طیارہ ہے، مکمل طور پہ اسٹیلتھ نہیں ہے۔ اسٹیلتھ طیارہ جو ہے مکمل طور پہ 5th جنریشن کا طیارہ ہوتا ہے جو پاکستان کو دیا جائے گا J-35 چین کی جانب سے۔ اسی طرح F-35 امریکہ نے کچھ یورپی ممالک اور دیگر لوگوں کو دیے ہیں، دیگر ممالک کو دیے ہیں، لیکن اس ریجن میں پاکستان کے ریجن میں پاکستان پہلا ملک بن گیا چین کے بعد جسے J-35 طیارہ ملے گا۔ تو یہ طیارہ 4.5 جنریشن کا حامل ہے، مکمل طور پر اسٹیلتھ کی صلاحیت نہیں رکھتا، لیکن بہت حد تک دوسرے طیاروں سے بہتر ہے۔ اور خاص طور پہ جو رافائل طیارہ تھا فرانس کا، اس کے ٹکر کا مقابلہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا طیارہ ہے۔ اور J-10C نے اس میں بہت اہم کردار ادا کیا تھا، لیکن JF-17 تھنڈر اس نے بھی بہت امپورٹنٹ کردار ادا کیا پاکستان اور بھارت کی جنگ میں۔ اور اب یہ طیارہ چونکہ نظروں میں آ گیا ہے، تو آذربائیجان اپنے 16 طیاروں کی تعداد کو بڑھا کے وہ کرنا چاہ رہا ہے، 40 طیارے کرنا چاہتا ہے، اور 1-2 سال کے اندر پاکستان ان تمام طیاروں کو ڈلیور کر دے گا۔ اچھا، یہ ایک آذربائیجان کے پاس اس سے پہلے MiG-29 ہیں اور اس کے علاوہ Su-25 ہیں۔ یہ طیاروں کو وہ ریپلیس کرنا چاہتا ہے ان طیاروں سے، تاکہ اس کے پاس جدید ترین طیارے آ جائیں۔ اور چونکہ اس میں عیسا ریڈار ہے جو ایک بہت دور تک اپنے ہدف کو دیکھ سکتا ہے اور اس کو سکین کر سکتا ہے اور انگیج کر سکتا ہے بہت سے ٹارگٹس کو، تو اس لیے یہ ایک بہت اہم طیارہ سمجھا جاتا ہے۔ اور یہ بتایا جا رہا ہے کہ F-35 اور J-35 میں بھی اسی قسم کے ریڈار نصب ہیں، تو یہ طیارہ جو ہے اس صلاحیت کا حامل ہے۔ اور بتایا جا رہا ہے کہ چونکہ آرمینیا جو پہلے ہی آذربائیجان سے اس کی ایئر فورس جو ہے وہ کمزور ہے، اس طیارے کی پاکستان کی جانب سے آذربائیجان کو منتقلی کے بعد آذربائیجان جو ہے وہ انتہائی مشکل صورتحال سے دوچار ہے۔ پہلے ہی 10 گنا بہتر تو کارکردگی آذربائیجان نے دکھائی تھی، لیکن اب جو ہے اس کی کارکردگی کئی گنا بڑھ جائے گی۔ اور اب آرمینیا دیکھ رہا ہے روس کی جانب اور فرانس کی جانب اور رافائل کی جانب جا رہا ہے، اور انڈیا کی طرف بھی جا رہا ہے کہ انڈیا کا Su-30 جو وہ روس کے ساتھ مل کے بنا رہے ہیں وہاں پہ، تو اس طیارے کو بھی وہ حاصل کرنے کی کوشش کرے گا، تاکہ آذربائیجان کی جو ایئر فورس ہے اس کا کسی نہ کسی طریقے سے مقابلہ کیا جائے۔ لیکن جیسے میں نے یہ بتایا کہ پاکستان آذربائیجان کو یہ طیارے دے رہا ہے، تو 2 میزائل جو ہیں وہ پہلے ہی ترکی کے اس کے پاس موجود ہیں، تو اس کے ساتھ ساتھ PL-15 وہ بھی یہ PL-15 چونکہ چین کا میزائل ہے، تو یہ چونکہ اس کے ساتھ انٹیگریٹڈ ہے، تو یہ میزائل بھی وہ خریدے گا آذربائیجان۔ ظاہر ہے پاکستان سے نہیں خریدے گا تو چین کے ساتھ خریدے گا۔ اور آپ یہ بھی جانتے ہیں کہ JF-17 تھنڈر پاکستان اور چین کا مشترکہ منصوبہ ہے، اور یہ بڑی کامیابی کے ساتھ پاکستان میں چلا منصوبہ، اور اب خیال یہ کیا جا رہا ہے کہ مزید طیارہ سازی کی صنعت پاکستان کے اندر مضبوط ہوگی۔ اس طرح پاکستان ترکی نے معاہدہ کیا، اسی طرح اور ممالک بھی اس طرح کے معاہدوں میں شامل ہوں گے، اور پاکستان طیارہ سازی کی صنعت نہیں بلکہ دفاعی شعبے میں جو خود کفالت کا وہ کرنا چاہ رہا ہے پاکستان کا ایک ٹارگٹ ہے، تو اس طرح کے معاہدوں سے اس ٹارگٹ کو اچیو کرنے میں بہت مدد ملے گی۔
یہ تھی آج کی تازہ ترین، ملے گا نئے ولاگ میں، اس وقت تک نے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ حافظ۔